السلام علیکم خواتین حضرات، بڑا اچھا یہ سوال ایک میرے سامنے ابھی آیا ہے، اور یہ سوال ہے کہ جی بچوں سے کی تربیت کیسے کی جائے اور ان کے ساتھ کیسے برتاؤ کیا جائے. تو میں جس طرح پہلے بھی ایک سوال تھا اسی سے ملتا جلتا، اس کے جواب میں میں نے ہلکا سا ذکر بھی کیا تھا اس کے اوپر، تو میرا خیال ہے اس میں بچوں سے زیادہ تربیت شاید ہماری ماؤں کی ہونے والی ہے. آپ کو پتہ، میں آج کل جب میرے پاس لوگ آتے ہیں نا بچے کے ساتھ سیشن کرنے کے لیے، تو میں آہستہ آہستہ، میرے استاد یہ مجھے کہا کرتے تھے کہ یار بچوں کے ساتھ میں سیشن نہیں کرتا، تو میں سوچتا تھا یار وہ ایسا کیوں کہتے ہیں، بچوں کے ساتھ تو سیشن کرنے میں زیادہ مزہ آئے گا، کام کرنے میں زیادہ مزہ آئے گا. تو جب میں نے یہ کام خود شروع کیا تو مجھے سمجھ آئی کہ میں 99% جب میں نے لوگوں کے ساتھ بچوں کے سیشن کیے تو پتہ یہ چلا کہ بچے کا تو قصور ہی کوئی نہیں تھا، قصور تو ماں باپ کا تھا اور وہ ماننے کو تیار نہیں. میں بچے پہ سیشن کرتا، بچے کو کچھ چیزیں سمجھا کے بھیجتا، گھر جاتا ہے وہ بچے پھر ویسے ہی، کیونکہ گھر میں تو وہی ماحول تھا. تو میں نے یہ سوچا کہ میں اب ان بچوں کے ساتھ سیشن کرتا ہوں یا کروں گا جن کے والدین خود ساتھ سیشن کے لیے آئیں. اس کی میں مثال آپ کو ایسے دیتا ہوں کہ جی ہم اپنے گھروں میں کیا ہوتا ہے، اب جاتے ہیں دوسرے کے گھر میں، پہلے تو ہم بچے کو کہہ رہے ہیں، میں بالکل بیسک چیز سے شروع کروں، اور یہ وہ چیز جو میں نے اپنی زندگی میں یہ علوم لیے بغیر جانی تھی. میں نے کبھی اپنے بچوں کے ساتھ توتلا نہیں بولا، میلا تھونا میں نے ایسے کبھی نہیں کہا. ہاں لوگ مجھے کہتے ہیں جی آپ بچے کا بچپن کیوں نہیں، آپ نے یہ تو اس کے بچپن کی چیزیں ہیں. یار وہ بچہ بھی شعور رکھتا ہے، دماغ رکھتا ہے، ٹھیک ہے. پہلے ہم اس کو خود غلط بولنا سکھاتے ہیں، پھر جب وہ توتلا بولتا ہے تو پھر ہم اس پہ ہنستے ہیں کہ یہ توتلا بول رہا ہے، یہ فے بول رہا ہے، یہ کاف بول رہا ہے، ہم خود پہ ہنستے ہیں. تو اس کو ہم جب ریڈیکیول کر رہے ہوتے ہیں، جب اس پہ ہنس رہے ہوتے ہیں، تو ہم بچے کی کون سی تربیت کر رہے ہیں؟ سوچیے گا ذرا اس کے بارے میں، کہ میرے کچھ جواب آپ کو میرے سوالوں سے ملیں گے. ٹھیک، اب ہم نے خود ہی بچے کو پہلے توتلا بولنا سکھایا، پھر ہم نے بچے کو دوسرا لیبل دیا، یار تو بڑا جو ہے نا شیطان ہے، یار یہ جو میرا بچہ ہے نا یہ بڑا آفت کا پرکالا ہے، میرا بچہ جو ہے نا یہ بڑا جو ہے نا جی یہ شرارتی ہے. اب ہم نے یہ لیبلز لگانے شروع کیے. یہ اسی طرح ہے جس طرح بروک بانڈ کی چائے ہو یا لپٹن کی چائے ہو، تو وہ لپٹن کا لیبل ہوگا تو لپٹن کا ٹیسٹ آئے گا، بروک بانڈ کی چائے ہوگی تو بروک بانڈ کا ٹیسٹ آئے گا. میرا بیٹا ہے، میں آپ کو اس کی مثال سے شروع کرتا ہوں. میرا بیٹا ابھی وہ 8 سال کا ماشاء اللہ، جو سب سے چھوٹا میرا بیٹا وہ 8 سال کا ہے ماشاء اللہ، اس کا نام ہے ریان. جب ریان 2.5 سال کا تھا تو میں نے ریان کے ساتھ شعوری طور پر یہ کام شروع کیا، اور میں نے اپنی بیگم کو بھی سختی سے، لٹرلی سختی سے کہا کہ آپ نے کوئی اس کے اوپر نیگیٹو بات نہیں، اس طرح کی لیبلنگ نہیں کرنی. اور میں نے اس کو بچے کو کہنا شروع کیا، ریان یو آر اے جینیس، ریان یو آر اے جینیس، ریان یو آر امیزنگ، ریان یو آر اے لونگ پرسن، ریان یو آر اے گریٹ ہیومن بینگ، یو آر دا بیسٹ پرسن ان دا ورلڈ. تو ایک دن وہ 3.5-4 سال کا تھا اور میرے پاس آیا اور آ کے مجھے کہنے لگا، اب یہ جینیس کیا ہوتا ہے، آپ مجھے جینیس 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 کہتے ہیں. تو میں نے اس کو یہ جواب دیا، میں نے کہا بیٹا جینیس مینز ریان اینڈ ریان مینز جینیس. جی ہاں میں جانتا ہوں آپ کے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہوگا کہ یہ تو میں نے کہیں اس کے اندر اوور کانفیڈنس تو نہیں ڈال دیا. جی نہیں، اس کو ہمبل بھی رکھا، اس کو برابر بھی رکھا، کہنے کے بھی طریقے ہیں، اور اس کو یہ سمجھایا کہ جینیس مینز، میں نے کہا ریان جینیس وہ انسان ہے جس سے لوگ خوش رہیں، جو ہر کام میں لوگوں کی مدد کرے. میں نے اس کو جو کانسیپٹس میں دینا چاہتا ہوں، میں نے وہ کانسیپٹس اس لفظ جینیس کے ساتھ جوڑ دیے. اور سوچیں کیا یہ جینیس کی نشانی نہیں ہے؟ کیا جینیس صرف پیسے کمانے کی مشین کا نام ہے؟ کیا جینیس صرف بل گیٹس بننے کا نام ہے؟ کیا کامیابی صرف وہاں ہی سے میجر کی جاتی ہے؟ تو میں نے اس کو جب یہ چیزیں کرنی شروع کیں، تو اب وہ بچہ، اسے کوئی آپ بات کریں نا تو پوچھیں ریان ہو آر یو، تو کہتا ہے آئی ایم اے جینیس، آئی کین ڈو اینی تھنگ، آئی کین. ایٹیٹیوڈ بچوں کو یہ سکھایا، آئی کین. یہ آئی کین جو ہے نا، یہ سب کچھ بدل سکتا ہے. آپ اپنے بچوں کی جب تربیت کریں، ماؤں سے میری خاص طور پہ یہ درخواست ہے، تو پلیز ان پہ لگائے ہوئے لیبلز کو خدارا ان لیبلز کو صحیح استعمال کریں. آپ یہ بھی تو کہہ سکتی ہیں نا، میرا بچہ بہت اچھا ہے، میرا بچہ بہت پیار کرنے والا ہے، میرا بچہ لوگوں کی مدد کرنے والا ہے. یار یہ کہنا کیوں ضروری ہے کہ میرا بچہ بڑا شیطان ہے؟ اپنے گھر کے سارے برتن بچانا، جب بچے آئیں گے تو کہیں گلاس نہ توڑ دیں تمہارے، شیشے کی چیزیں اٹھا کے سائڈ کر لینا. اب آپ بچے کو یاد رکھیے، وہ میں نے پہلے ایک سوال کے جواب میں بتایا تھا کہ 7 سال کی عمر تک بچے کے اندر ہم ساری چیزوں کو فیڈ کر رہے ہیں، اور ہم کیا فیڈنگ کر رہے ہیں اس بچے کے اندر؟ یہ برتن توڑتا ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے. تو لیبلنگ تو ہم خود کر رہے ہیں نا. جب ہم خود یہ لیبلنگ کر رہے ہیں
तो मेरा आपसे ये सवाल है, वो बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा? इसी सवाल के साथ और इसी रिक्वेस्ट के साथ कि ज़रा सोचिए, मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो, हम सब के बच्चों को और हम सब को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, मुझे ख़ास तौर पर और हम सब को हिदायत दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।